میرا ایک مشورہ ہے, التجا نہیں. واہ, میرا ایک مشورہ ہے, التجا نہیں, تو میرے پاس سے اس وقت جا نہیں. میرا ایک مشورہ ہے, التجا نہیں, تو میرے پاس سے اس وقت جا نہیں. کوئی دم چین پڑ جاتا مجھے بھی, کوئی دم چین پڑ جاتا مجھے بھی, مگر میں خود سے دم بھر کو جدا نہیں. کوئی دم چین پڑ جاتا مجھے بھی, مگر میں خود سے دم بھر کو جدا نہیں. سفر درپیش ہے ایک بے مسافت, سفر درپیش ہے ایک بے مسافت, مسافت ہو تو کوئی فاصلہ نہیں. سفر درپیش ہے ایک بے مسافت, مسافت ہو تو کوئی فاصلہ نہیں. محبت کچھ نہ تھی جز بد حواسی, محبت کچھ نہ تھی جز بد حواسی, کہ وہ بندے قبا ہم سے کھلا نہیں. محبت کچھ نہ تھی جز بد حواسی, محبت کچھ نہ تھی جز بد حواسی, کہ وہ بندے قبا ہم سے کھلا نہیں. ہیں سب ایک دوسرے کی جستجو میں, ہیں سب ایک دوسرے کی جستجو میں, مگر کوئی کسی کو بھی ملا نہیں. مگر کوئی کسی کو بھی ملا نہیں. اس کا دوسرا مطلب دو غزل آئے کہ یہاں مانی کا بے صورت سلا نہیں, یہاں مانی کا بے صورت سلا نہیں, عجب کچھ میں نے سوچا ہے لکھا نہیں. یہاں مانی کا بے صورت سلا نہیں, عجب کچھ میں نے سوچا ہے لکھا نہیں, لکھا نہیں. عجب کچھ میں نے چلائے تیر تو کس کس نے مجھ پر, لیکن چلائے تیر تو کس کس نے, لیکن میرا قاتل کوئی تیرے سوا نہیں. چلائے تیر تو کس کس نے, لیکن میرا قاتل کوئی تیرے سوا نہیں. بچھڑ کر جان تیرے آستاں سے, بچھڑ کر جان تیرے آستاں سے, لگایا جی بہت پر جی لگا نہیں. بچھڑ کر جان تیرے آستاں سے, لگایا جی بہت پر جی لگا نہیں. لگایا جی ہمارا ایک ہی تو مدعا تھا, بھائیوں سنو, ہمارا ایک ہی تو مدعا تھا, ہمارا اور کوئی مدعا نہیں. ہمارا ایک ہی تو مدعا تھا, ہمارا اور کوئی مدعا نہیں. اور کیا کہ کبھی خود سے مکر جانے میں کیا ہے, کبھی خود سے مکر جانے میں کیا ہے, میں دستاویز پر لکھا ہوا نہیں. کبھی خود سے مکر جانے میں کیا ہے, کبھی خود سے مکر جانے میں کیا ہے, میں دستاویز پر لکھا ہوا نہیں. یہی سب کچھ تھا جس دم وہ یہاں تھا, یہی سب کچھ تھا جس دم وہ یہاں تھا, چلے جانے پہ اس کے جانے کیا نہیں. وہ ہجر و وصل تھا سب خواب در خواب, وہ ہجر و وصل تھا سب خواب در خواب, وہ ہجر و وصل تھا سب خواب در خواب, وہ سارا ماجرا جو تھا وہ تھا نہیں. جدائی اپنی بے روداد سی تھی, جدائی اپنی بے روداد سی تھی, کہ میں رویا نہ تھا اور پھر ہنسا نہیں. جدائی اپنی بے روداد سی تھی, کہ میں رویا نہ تھا اور پھر ہنسا نہیں. بڑا بے آسرا پن ہے سو چپ رہے, بڑا بے آسرا پن ہے سو چپ رہے, نہیں ہے یہ کوئی مجدہ خدا نہیں. بڑا بے آسرا پن ہے سو چپ رہے, نہیں ہے یہ کوئی مجدہ خدا نہیں.